الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد قال تبارك وتعالى أيضا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون بزرگ علی محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس رب کی عبادت میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں زندگی کا گزارنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا فریضہ اور سب سے بڑی ذمہ داری ہے درود و سلام نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے مجھ کو اور آپ کو اللہ کی عبادت کا طریقہ سکھلایا لوگوں کے ساتھ معاملات کرنے کے آداب بتلائے اپنے نفس اور اپنی ذات کو کیسے رکھا جائے وہ اخلاق اور آداب سکھلائے اور اس دنیا میں جیتے ہوئے بھی آخرت کے مقصد کو کیسے مقدم رکھا جائے آخرت میں کیسے کامیابی حاصل کی جائے یہ ہم سب کو سکھلایا اور بتلایا ہے حاضرین جمعہ رمضان مبارک کا مہینہ ہے
اللہ کا فضل و کرم ہے کہ روزوں اور قیام اللیل کا اہتمام اللہ تعالیٰ نے اپنے توفیق سے ہم کو نوازا اور ہم اس کا اہتمام کرتے چلے آ رہے ہیں۔ ماہ رمضان میں مجھ کو اور آپ کو سب سے زیادہ جس بات پر توجہ دینی چاہیے وہ یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے رمضان المبارک کے اس مہینے کو جس طرح گزارا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے میں جس قدر زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے قربت، اللہ تعالیٰ سے نزدیکی، اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق بڑھایا ہے، ہم بھی اسی قدر اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق بڑھانے کی کوشش کریں۔ رمضان المبارک کا مہینہ دراصل میرے اور آپ کے تقوی کو تقویت پہنچانے کا مہینہ ہے، یعنی میرے اور آپ کے تقوی کو یہاں قوت ملتی ہے، یا ہماری نیکیوں کو بڑھوتری، نیکیوں میں آگے بڑھنے کا موقع ملتا ہے، یا مجھ کو اور آپ کو اپنے گناہوں سے پیچھا چھڑانے یا گناہوں سے دوری اختیار کرنے کا موقع ملتا ہے۔ یوں سمجھیے کہ ہم اور آپ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت اور جہنم سے دوری کا جو ہے ایک موسم اللہ تبارک و تعالیٰ لے کر آتی ہے۔ ماہ رمضان کے روزوں کا مقصد بتاتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو، تم متقی ہو جاؤ۔ اب یہ تقویٰ کیا ہے؟ اس کی اہل علم نے الگ الگ تفسیر بیان کی ہے، سلف صالحین میں سے کئی اہل علم نے اس کی الگ الگ تفسیر بیان کی ہے، جو در حقیقت ایک ہی مسئلے کو الگ الگ الفاظ میں بیان کرنے والی بات ہے۔ بعض اہل علم نے کہا تقویٰ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جتنے احکام ہیں ان کو پورا کرو، اور جتنی اللہ کی منع کردہ باتیں ہیں ان سے باز آ جاؤ۔ روزوں کا مقصد گویا یہ ہوا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے واقعی معنوں میں فرما بردار بن جائیں، کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کے جو بھی احکام ہمیں معلوم ہیں ہم ان کو پورا کریں، اور اللہ تعالیٰ نے جس بات سے بھی منع کیا ہے، جس بات سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے روکا ہے، اس سے ہم رک جائیں۔ یہ روزے کا مقصد ہے، تقویٰ پیدا ہو۔ لیکن وہی بات اہل علم نے تقوی کا معنی یوں سمجھایا، کہا تقوی یہ ہے کہ تم جہنم کے اور اپنے درمیان وقایا، بچنے کا کوئی سامان تلاش کر لو، اپنے بچاؤ کی کوئی تدبیر کر لو۔ اور تقوی کا مطلب ہی یہ ہے کہ تم وہ اعمال کر لو، وہ نیکیاں کر لو، وہ اچھائیاں کر لو، جو نئے نیکیاں کل کے دن تمہارے اور جہنم کے درمیان رکاوٹ بنا دی جائے، تمہاری نیکیاں تمہارے کام آئیں، کل اگر تمہاری بدعمالیاں، تمہارے گناہ، تمہاری نافرمانیاں تمہیں جہنم کی طرف کھینچ کر لے جانے والی ہو، تو ایسے موقع پر تمہاری اپنی یہ عبادتیں، تمہارا اپنا یہ رمضان، تمہاری اپنی یہ محنتیں، یہ تمہارے اور جہنم کے درمیان رکاوٹ بن جائیں۔ اس طرح کہ تم جہنم سے بچا لیے جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے تمہیں جہنم سے بچا لے، ایسے اعمال لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پہنچنے کی کوشش کرو۔ حاضر گرامی، ماہ رمضان در حقیقت انہی دو بنیادی باتوں کا خلاصہ ہے۔ ہم اور آپ کو اپنی اس رمضان کے اندر وہ تمام کام کرنے چاہیے جن کے کرنے کا اللہ کے نبی نے حکم دیا ہے، اور ان تمام باتوں سے بچنا چاہیے جن سے بچنے کی تعلیم شریعت اسلامیہ نے دی، اور یہ کام کر کے اور منع کردہ باتوں سے بچ کر، احکام پر عمل کر کے، منع کردہ باتوں سے رک کر، مجھ کو اور آپ کو وہ سامان تیار کرنا ہے، نیکیوں کا وہ ذخیرہ اپنے ساتھ لے کر جانا ہے، اعمال کی وہ گٹھری اپنے ساتھ لے کر جانی ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس میرے اور آپ کے اور ہماری جہنم کے درمیان رکاوٹ بنا دی جائے۔ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، رب ہم سے اس قدر زیادہ خوش ہو جائے کہ ہمارے اور آپ کے بدعملیوں کے باوجود، ہمارے اپنے گناہوں کے باوجود، ہمارے اور آپ کی کوتاہیوں کے باوجود، مجھ کو اور آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لے، اور ہم اور آپ کو اپنے فضل و کرم سے جنت میں بھیج دے۔ یہی اصل میں اس رمضان کا سب سے بڑا مقصد ہے، اور یہی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے۔ گویا یوں سمجھیے کہ جو مقصد زندگی بھر مجھ کو اور آپ کو نبھانا ہے،
جس مقصد کو پوری زندگی پورا کرنا ہے اس مقصد کی یاد دہانی اس مقصد کے ساتھ پھر سے مجھ کو اور آپ کو جوڑنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مہینہ مجھ کو اور آپ کو عطا فرمایا ہے۔ حاضرین گرامی، جب یہ بات میری اور آپ کی سمجھ میں آتی ہے کہ یہ موقع ہے، یہ ایک نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی ایک ایسی فرصت ہے کہ جس فرصت کا صحیح استعمال ہونا چاہیے، جس موقع کا صحیح استعمال ہونا چاہیے، جس موقع کو ہم اور آپ کو غنیمت سمجھنا چاہیے، جس موقع سے مجھ کو اور آپ کو فائدہ اٹھا لینا چاہیے، جس موقع کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس مجھ کو اور آپ کو کیش کر لینا چاہیے، جس موقع کو مجھ کو اور آپ کو اللہ تعالیٰ کے پاس اپنے حق میں مفید بنا لینا چاہیے، جس موقع کو ضائع کرنے کی نادانی نہ سمجھی غلطی سے مجھ کو اور آپ کو بچنا چاہیے، تب پھر سمجھدار انسان وہ ہے جو رمضان کے مہینے کی ساری عبادتوں کو یاد رکھے۔ اس مہینے میں اللہ کے نبی نے کیا کیا عبادتیں انجام دی ہیں ان کو یاد رکھے اور ان تمام عبادتوں کو انجام دینے کی فکر کرے۔ کچھ فرض ہوں گی، بہت ساری نفل ہوں گی، لیکن جہنم سے بچنے والے کے لیے فرض اور نفل کا فرق نہیں، اسے معلوم ہے کہ اس کی ہر چھوٹی سے چھوٹی نیکی ہو یا بڑے سے بڑا عمل ہو، ہر عمل چند قدم دور اسے جہنم سے لے جاتا ہے، ہر نیکی اسے جہنم سے دور لے جاتی ہے، ہر نیکی اسے جنت سے قریب کرتی ہے۔ معاف کیجیے، ایک ہماری اپنی سوچ ہے، اور وہ سوچ کیا ہے کہ اعمال کی جب بات آتی، نیکیوں کے کرنے کی جب بات آتی ہے، تو ہم اور آپ ایک سوال اکثر و بیشتر کرتے ہیں کہ یہ عمل فرض ہے کہ سنت ہے، یہ عمل فرض ہے کہ سنت ہے۔ اگر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ عمل فرض ہے تو آدمی کہتا ہے بھائی اس کو مجھے کرنا ہے، اور اگر کہہ دیا جائے کہ یہ عمل سنت ہے تو آدمی یہ سوچنے لگتا ہے کہ ٹھیک ہے، کریں گے تو ثواب ہے، نہیں کریں گے تو اللہ کے پاس پکڑ نہیں ہے، اور آدمی اس کو ضائع کرنے لگتا ہے۔ یہی معاملہ گناہوں کا بھی ہے، آدمی کو بتایا جائے کہ فلاں کام نہ کرو کہ یہ گناہ کا کام ہے، تو بندہ یہ سوال کرتا ہے کہ یہ گناہ گناہ کبیرہ ہے کہ صغیرہ ہے، یہ گناہ بڑا ہے کہ چھوٹا ہے، یہ کیسا گناہ ہے؟ اگر اسے بتایا جائے یہ گناہ گناہ کبیرہ ہے تو آدمی کہتا ہے مجھے اس سے بچنا چاہیے، اور اگر کہا جاتا ہے کہ یہ گناہ گناہ صغیرہ چھوٹا گناہ ہے تو آدمی یہ کہتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ فرق پڑنے والا نہیں۔ سبحان اللہ، ایک مومن کی یہ سوچ نہیں ہو سکتی۔ سلف صالحین کی زندگیاں دیکھیے، یہ مسائل فرض اور سنت کے فرق کے، یہ مسائل گناہ کبیرہ اور گناہ صغیرہ کے عمل کرنے نہ کرنے کے لیے نہیں بیان کیے جاتے، شریعت اسلامیہ میں اعمال کی جو درجہ بندی ہے وہ سمجھانے کے لیے بیان کیے جاتے ہیں۔ اگر کوئی آدمی اس کا غلط مطلب یہ لے لے کہ فرض مجھے کرنا چاہیے، سنت میں چھوڑ سکتا ہوں، گناہ کبیرہ سے مجھے بچنا چاہیے، گناہ صغیرہ میں کر سکتا ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بڑا نادان اور ناسمجھ انسان ہے۔ ایک مسلمان کی حیثیت سے اسے یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ اس کی ہر نیکی، اس کی ہر نیکی، حتیٰ کہ معمولی سے معمولی نیکی بھی اسے جنت سے قریب کرتی ہے، جہنم سے دور لے جاتی ہے۔ اس کا ہر گناہ سے بچنا، چاہے وہ معمولی سا گناہ کیوں نہ ہو، چھوٹا سا چھوٹا گناہ کیوں نہ ہو، اس سے اگر آدمی بچتا ہے تو وہ جہنم سے دور ہوتا ہے، اللہ سے قریب ہوتا ہے، جنت سے قریب ہوتا ہے، اس کی فکر بندے کو کرنی چاہیے۔ سبحان اللہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی، کہا وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیکیوں میں، اللہ کے نبی نے کہا کہ الایمان بضع و سبعون شعبہ، ایمان کے 70 سے زیادہ شعبے، یہ جو اعمال ہیں ان کی کیٹیگری، ان کی درجہ بندی اگر دیکھو گے 70 سے زیادہ شعبے ہیں، لیکن وہ سب کے سب ایمان کا حصہ ہے، وہ سب کے سب ایمان کا حصہ ہے، اور سب سے کم تر شعبہ جو ہے، سب سے نیچے درجے کا جو شعبہ ہے وہ کون سا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق، ان میں سب سے نچلا شعبہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا۔ لا، تکلیف دہ چیز کیا ہے؟ کوئی بھی چیز، ایک پتھر پڑا ہوا ہے، ایک کانٹا پڑا ہوا ہے،
یا پھر کوئی اور چیز جو راستے پہ گری ہوئی جس سے راستہ چلنے والوں کو تکلیف پہنچ سکتی ہے, آپ اگر اسے ہٹا دیتے ہیں, آپ اسے دور کر دیتے ہیں یہ سوچ کر کہ راستہ چلنے والے کو کوئی تکلیف نہ ہو, اللہ کے نبی نے کہا یہ بھی ایمان کا ایک شعبہ ہے, یہ بھی آپ کی جنت ہے, یہ بھی آپ کی جہنت سے نجات کا ذریعہ ہے. آپ کو جنت کمانی ہے یہ کرنا پڑے گا, آپ کو جہنم سے بچنا ہے آپ کو یہ کرنا پڑے گا, کسی عمل کو چھوٹا نہ سمجھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحقرن من المعروف شیئا, کسی نیکی کو تم حقیر نہ سمجھو, کسی نیکی کو معمولی نہ سمجھو, کسی نیکی کو چھوٹا نہ سمجھو. ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق, چاہے وہ نیکی اس درجے کی ہو کہ اپنے بھائی سے مل رہے ہو, ملنا تو ہے سامنا کر رہے ہو لیکن ملتے ہوئے مسکراتے چہرے سے ملو, مسکرانے میں کوئی تکلیف نہیں, کوئی محنت نہیں, کوئی مشقت نہیں, ملاقات آپ کی روز کی عادت ہے لیکن ملتے ہوئے ذرا سا مسکرا دو, اتنی معمولی نیکی کو بھی تم معمولی نہ سمجھو. وہ کام جسے کرنے میں تمہیں تکلیف نہیں, جس کے کرنے میں محنت نہیں, جس کے کرنے میں کوئی حرج نہیں, اور جس کے کرنے کو تم معمولی سمجھتے ہو اور حقیقت میں بہت معمولی سا کام ہے, لیکن نیکیوں کا جب باپ کی بات آتی ہے یہ چھوٹی سی نیکی بھی اللہ کی نظر میں چھوٹی نہیں, اسے چھوٹی نہ سمجھو. سبحان اللہ. بھائیو دیکھو رمضان المبارک کی یہ ساعتیں مجھ کو اور آپ کو نصیب ہوئی ہیں, یہاں نیکیاں تلاش کر کر کے مجھ کو اور آپ کو کرنا چاہیے, نیکی ایک ایک معلوم کر کے مجھ کو اور آپ کو نیکیاں انجام دینی چاہیے. کیا پتا ہماری بڑی نیکیوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ چھوٹی نیکی زیادہ پسند کر لیں. یاد رکھنا بندہ اپنے اعمال کرتا ہے, کبھی بڑی نیکی کرتے ہوئے آدمی کی توجہ اور آدمی کا اخلاص اس درجے کا نہیں ہوتا جتنا بسا اوقات چھوٹی نیکی کرتے ہوئے بندے کے اندر اخلاص ہوتا ہے اور جتنی توجہ ہوتی. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس نیکیاں بڑی اور چھوٹی ہیں, لیکن ساتھ میں یہ بھی بڑا اہم مسئلہ ہے کہ بسا اوقات کیفیت کے اعتبار سے, کوانٹیٹی نہیں مقدار نہیں, کوالٹی جسے کہتے ہیں, کیفیت کے اعتبار سے بسا اوقات چھوٹی نیکی بڑی نیکی سے آگے بڑھ جاتی ہے. آپ کو پتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار بیان فرمائی کا, بنی اسرائیل میں سے ایک آدمی تھا, بنی اسرائیل میں سے ایک آدمی تھا وہ راستے سے چلا جا رہا تھا تو اس نے یہ دیکھا کہ راستے کے کنارے جو درخت لگا ہوا ہے وہ درخت جھک آیا ہے, اس کی ایک ٹہنی راستے پر جھک گئی, راستے پہ جھکی ہوئی ٹہنی لوگوں کو آتے جاتے ہوئے سر سے ٹکرا سکتی ہے یا سواری پہ بیٹھے لوگوں کو تکلیف دے سکتی ہے. تو اس نے یہ سوچا کہ بھئی راستے سے گزرنے والوں کو یہ ٹہنی تکلیف دے سکتی ہے, کتنی بڑی تکلیف ہے بھائی راستوں سے چلنے والے, ہم اور آپ ایسے روز مشاہدہ کرتے ہیں. اس نے وہ ٹہنی کاٹ دی, وہ ٹہنی اس نے کاٹ دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں فجکر اللہ له فغفر له, اللہ تعالیٰ نے محض اسی کی قدر دانی اللہ تعالیٰ نے اس کی اس نیکی کے بدلے اسے جنت عطا فرما دی. کسی نیکی کو معمولی نہ سمجھو, پوری زندگی کے لیے ضابطہ یاد رکھو, یہ فرض یہ سنت یہ اس سے کمتر درجے کی سنت, یہ چھوٹی نیکی بڑی نیکی یہ فرق مراتب کے لیے ہے, ایک دوسری نیکی کے فرق کو بتانے کے لیے ہے. لیکن یہ کبھی نہ ہونے پائے, یہ کبھی نہ ہونے پائے کہ نیکی کو چھوٹا سمجھ کر چھوڑ دو اور بڑی نیکی سمجھ کر بڑے بڑے اعمال کی صرف فکر کرو. نہیں, ہر قسم کی نیکی کرنے کی کوشش کیا کرو. اور یہی پیغام آج کے اس خطبہ جمعہ میں مجھے آپ کے سامنے دینا ہے کہ رمضان المبارک کے مہینے کی جو عبادتیں ہیں ان تمام عبادتوں کو انجام دینے کی ہم اور آپ کوشش کریں تاکہ میرا اور آپ کا رمضان واقعی معنی میں مبارک بن جائے, بابرکت بن جائے. یہ بابرکت کیسے بنے گا؟ جب اس مہینے کی اصل برکت جو اعمال کی شکل میں اللہ نے رکھی اس برکت کو ہم اپنی زندگی میں اپنائیں, ان اعمال کو انجام دیں جو اعمال میری اور آپ کی زندگی میں برکت لانے کا سبب بن سکیں, وہ اعمال میری اور آپ کی زندگی میں آئیں جو اس مہینے کو مبارک مہینہ بنا دیں, اور میری اور آپ کی زندگی کا یہ رمضان میری اور آپ کی زندگی سے جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہمارے حق میں گواہ بن کر جائے, ہمارے خلاف گواہ نہ بننے پائے. حاضرین گرامی, باقی جو وقت ہے اس میں بڑی تیزی کے ساتھ میں یاد دہانی کے طور پر آپ کے سامنے ان اعمال کا تذکرہ کر دینا چاہتا ہوں, وہ نیکیاں گنا دینا چاہتا ہوں جن نیکیوں کے کرنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہتمام کرتے تھے یا جن کا تذکرہ مجھ اور آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں زندگی میں ملتا ہے. ظاہر بات ہے ماہ رمضان کی سب سے بڑی عبادت اس مہینے کے روزے, 30 دن کے روزے,
اس مہینے کے روزے کا اہتمام کریں. اللہ کا فضل و کرم ہے کہ تقریباً لوگ اس کا اہتمام کرتے ہیں، لیکن جس کا اہتمام مجھ کو اور آپ کو کرنا ہے وہ ہے اس روزے کو ویسا روزہ بنانا جیسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھا کرتے تھے. ان دونوں میں بڑا فرق ہے. دیکھیے دیکھیے نیکی کی توفیق مل جاتی ہے، یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے، لیکن مزید توفیق آپ طلب کریں، اللہ سے مزید توفیق طلب کریں کہ اللہ تعالیٰ روزہ بھی وہ روزہ عطا کرنا جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جیسا روزہ تھا. سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ صرف اور بھوک اور پیاس کا معاملہ نہیں تھا، اس پوری بھوک اور پیاس کو اللہ تعالیٰ کی بندگی کے جذبے کے ساتھ برداشت کرنا، یہ محسوس کرنا کہ میرے سامنے کھانا رکھا ہے میں کھا سکتا ہوں، پانی رکھا ہے پی سکتا ہوں، دنیا کی نظر بچا کر کھا سکتا ہوں پی سکتا ہوں، لیکن اے میرے رب تو نے منع کیا ہے، میں تیرے خاطر بھوک بھی برداشت کروں گا، پیاس بھی برداشت کروں گا، وہ کم ہوگی تب بھی برداشت کروں گا، وہ زیادہ لگے گی تب بھی برداشت کروں گا، بس چاہتا یہ ہوں کہ آج میں نے تیری مرضی کے مطابق بھوک برداشت کر لی ہے، اے میرے رب کل کے دن تو میری جو خواہش ہے، میری جو آرزو ہے کہ جہنم سے نجات پا کر مجھے جنت مل جائے، وہ جنت مجھے عطا کر دے، یہ کیفیت میرے اور آپ کے روزے کے اندر آنی چاہیے. اسے ہم عام الفاظ میں یوں کہتے ہیں کہ روزہ عادت بنا کر نہ رکھو، روزہ عبادت سمجھ کر رکھو. عادت بنا کر رکھو گے لوگوں کے ساتھ بھوک و پیاس نکل جائے گی، عبادت اگر ہوگی تو پل پل کا احساس رہے گا کہ بھوک لگ رہی ہے پیاس لگ رہی، لیکن اے میرے رب تو نے کہا ہے الصوم لی، روزہ تیرے لیے ہے، اور تو ہی جانتا ہے کہ میرا روزہ کتنا مکمل ہے، میں تیرے لیے یہ روزہ رکھ رہا ہوں، اور امید اور آرزو بھی یہی رکھتا ہوں، یقین رکھتا ہوں کہ تو ہی مجھے نوازے گا. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی بہت ساری فضیلتیں بیان فرمائی. اللہ کے نبی نے کہا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو رمضان کے روزے ایمان کی حالت میں رکھے اور اللہ کے پاس اجر کی امید کے ساتھ رکھے. یہ ہے کیفیت، روزے کو کیفیت کے ساتھ رکھنے کا مطلب یہ ہوا کہ آپ ایمان رکھیں اللہ تعالیٰ پر، اور ایمان رکھیں کہ یہ اللہ کا عائد کردہ فریضہ ہے، اور ساتھ میں کوشش کریں کہ آپ اپنے روزے سے صرف اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کی امید رکھیں، اجر کی طلب رکھیں، اجر کی آرزو رکھیں، تو کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی نے ایک بات بیان فرمائی، غفر لہ ما تقدم من ذنب، تمہارے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. شرط کیا ہے؟ روزہ بھوک اور پیاس نہ ہو کر روزہ واقعی معنوں میں عبادت بن جائے. آپ اور میں جھگڑوں سے بچیں، آپ اور میں جھوٹ بولنے سے بچیں، جھوٹے کام کرنے سے بچیں، آپ اور میں اپنے روزے کی حفاظت کریں، بے جا باتیں، بیکار کی باتیں، دنیا داری کی باتوں میں ضرورت سے زیادہ الجھ، اس کے بجائے اپنے تعلق کو اللہ تعالیٰ سے مضبوط کرنے کا ذریعہ اپنے روزے کو بنائیں. جو ایمان رکھتے ہوئے اللہ کے پاس اجر کے یقین کے ساتھ روزہ رکھے گا، اس کا روزہ واقعی معنوں میں مثالی بنے گا. اور جب ایسا روزہ ہوگا تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ اللہ نے فرمایا الصوم لی وانا اجزی بہ، بندہ روزہ میرے لیے رکھتا ہے اور میں ہی اس کا بدلہ اسے عطا کروں گا، اور اس کا بدلہ جب اللہ تعالیٰ میں ہی دوں گا کہتے ہیں، تو شارحین حدیث نے لکھا اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ سنایا ہے کہ روزہ سب ایک جیسا رکھتے ہیں لیکن سب کو ایک طے شدہ اجر نہیں، فکس کوئی اجر نہیں اللہ تعالیٰ کے پاس روزے کا. اب تم پر ہے کہ تم اپنا روزہ کس درجے کا بناتے ہو، جتنا اچھا تم روزہ بنا سکتے ہو بناؤ، اتنا ہی اچھا اللہ تعالیٰ کے پاس اجر تمہیں ملے. ایک آدمی جو صرف بھوک اور پیاس برداشت کر کے واجبات پہ بس کر کے مکمل کر لے، اس کو بھی اللہ اجر دیں گے، اسے مایوس نہیں ہونا چاہیے، لیکن اللہ نے یہ دروازہ کھلا رکھا ہے، جاؤ جتنی دور جا سکتے ہو، اپنے روزے کو جتنا اچھا بنا سکتے ہو بناؤ، جس قدر زیادہ اونچا بنا سکتے ہو بناؤ، جتنا تم بناؤ گے اس سے زیادہ بڑھ کر میں تمہیں نواز ہوگا. سبحان اللہ. بھائیوں، میں نے اکثر یہ بات آپ کے سامنے کہی، آج ایک بار پھر دہراتا ہوں کہ ایک ساتھ عبادت ہم شروع کرتے ہیں، ایک ساتھ ہم عبادت ختم کرتے ہیں، لیکن ہم سب کا اجر کبھی برابر نہیں ہوتا. ہم سب عبادت کی ابتدا اور انتہا ایک ساتھ شروع کر کے ایک ساتھ کرتے ہیں اختتام، لیکن ہم سب کے روزے ایک جیسے کبھی نہیں ہوتے. ہمارے روزوں میں بڑا فرق ہوتا ہے، اور یہ فرق ہم پیدا کرتے ہیں، ہم خود پیدا کرتے ہیں اپنے روزوں کے اندر یہ فرق کہ روزوں کے اندر وہ کیفیت ہم کتنی لا پاتے ہیں.
بھائیوں رمضان کے روزے اس ماہ کی سب سے پہلی عبادت ہے, اور جیسے میں نے کہا روزوں کو سادہ روزہ بنانے کے بجائے وہ کیفیت والا روزہ بناؤ, جو کیفیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر بنائی بتائی جن کی طرف میں نے بڑی تیزی سے اشارہ کیا ہے. دوسرے نمبر پر قیام اللیل کا اہتمام کرو. قیام اللیل رمضان کے مہینے میں اسے تراویح کا نام دیا گیا ہے. رات کی نماز کا اہتمام کرو. بھائیو یہاں بھی نماز کی کیفیت پر زیادہ توجہ دیں. ہماری اور آپ کی توجہ کتنی ہے, ہم اور آپ کتنی توجہ سے پڑھ رہے ہیں. بسا اوقات ایک بڑا مسئلہ ہے کہ لوگ رمضان کے روزے رہتے ہیں, شام میں افطار کرتے ہیں, افطار کرنے کے بعد طبیعت تھک جاتی ہے, اس کا اثر نماز تراویح میں نظر آتا ہے. اس کا علاج کیا ہے؟ دیکھو دو کیفیتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس تکلیف کو مشقت کو برداشت کرتے ہوئے امام کے ساتھ تراویح شروع کر کے امام کے ساتھ تراویح ختم کر لو. اللہ کے نبی نے بیان فرمایا کہ من صلى مع الامام حتى ينصرف كتب له قيام ليله, جو آدمی امام کے ساتھ نماز شروع کر کے امام کے ساتھ نماز ختم کرتا ہے پوری رات عبادت کرنے کا, پوری رات نماز پڑھنے کا ثواب اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھ میں لکھ دیتے ہیں. قیام اللیل کا اہتمام کرو, ایسا ہونا چاہیے. لیکن اگر ایسا نہیں ہو پا رہا ہے, آپ کی طبیعت میں سستی ہے اور واقعی معنوں میں آپ کے اندر یہ ہمت ہے کہ آپ ایک مرتبہ سونے کے بعد دوبارہ اٹھ کر عبادت کر سکتے ہیں, تو پھر آپ کے لیے بہتر یہ ہے کہ بے توجہی یا طبیعت کی تھکان کے ساتھ آپ یہاں نماز پڑھیں, اس کے مقابلے میں رات کے آخری حصے میں اٹھ کر لمبی نماز آپ خود پڑھیں. آپ کو صورتیں یاد نہیں ہیں, ایک ہی صورت دو چار صورتیں, ہر رکعت میں وہی صورتیں دوہرا دوہرا کر پڑھیں, لیکن لمبی نماز پڑھیں, لمبا قیام کریں, لیکن پوری توجہ کے ساتھ کریں, پوری توجہ کے ساتھ کریں. آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام کیسا ہوتا تھا. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 8 رکعت پڑھا کرتے تھے, پہلے 4 رکعت پڑھتے, پھر تھوڑا وقفہ لیتے, پھر 4 رکعت پڑھتے. حضرت عائشہ کہتی لا تسأل عن حسنهن وطولهن, تم مت پوچھو وہ نماز کتنی عمدہ نماز ہوتی تھی, تم مت پوچھو وہ نماز کتنی لمبی نماز ہوا کرتی تھی. قیام اللیل کو واقعی قیام اللیل بناؤ. میں نے جسی بات کہی کہ ظاہری عمل سے آگے بڑھ کر اس کے اندر وہ کیفیت پیدا کرو جو کیفیت آپ کے اس عمل کے وزن کو اللہ تعالیٰ کے پاس بڑھاتی. آپ کا عمل وزنی ہو جائے, آپ کا عمل اللہ تعالیٰ کے پاس اتنا زیادہ بھاری ہو جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس آپ کے گناہوں کے پلڑے پر آپ کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے. آپ قیام کا اہتمام کریں. آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسی کیفیت کے ساتھ نماز پڑھتے ہوں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے, مائی عائشہ کہتی ہیں حتی تتوضأ قدمہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں پہ سوجن آ جاتی, پیر موٹے ہو جاتے, پیروں پہ سوجن آ جاتی. اللہ کی مائی عائشہ صدیقہ کہتی ہیں ہم لوگوں نے کہا, صحابہ نے کہا اللہ کے نبی آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ تو پہلے سے معاف ہیں, اللہ نے ساری باتوں کے لیے پہلے ہی سے دے دیا پرواہ نہ, پھر بھی آپ اس قدر عبادت کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے کہا افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ یہ جذبہ کیسے پیدا ہوتا ہے جب عبادت کو ظاہری عبادت سے آگے بڑھ کر عبادت کی جو حقیقی روح ہے کہ بندہ جب نماز میں ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے گفتگو کر رہا ہوتا ہے, بندہ جب نماز میں ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہوتا ہے, بندہ جب نماز میں ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ سرگوشی کر رہا ہوتا ہے. وہ کیفیت اپنی نماز میں پیدا کرو. بھائیوں قیام اللیل چاہے آپ باجماعت کریں بڑی فضیلت والی بات ہے, یا اگر اس وقت تھکان ہے سستی ہے نماز میں توجہ نہیں پیدا ہو پا رہی ہے آپ رات میں پڑھ لیں, لیکن قیام ایسا کریں کہ جو قیام اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے, اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے, اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہو جائے. اور سبحان اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی اثر کو بھی یہی تھی کہ وہ نماز ایسی پڑھتے تھے کہ جس نماز کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس نماز کے اثرات نظر آتے تھے. کسی نے بڑی پیاری بات کہی, کسی نے بڑی پیاری بات کہی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے اللہ نے جو بات کہی تھی کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, کہ نماز بے حیائی اور منکرات سے روکتی ہے. اللہ نے کہا تھا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب,
اللہ تعالیٰ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. تو کسی نے پوچھا کہ ہم بھی نماز پڑھتے ہیں, ہماری نمازوں کے بعد ہماری نمازیں ہمیں برائیوں سے نہیں روکتی, ہماری عبادتیں ہمیں منکرات سے نہیں روکتی, ہماری عبادتیں ہم کو اور آپ کو اطمینان نہیں دیتی. تو بڑی پیاری بات انہوں نے کہی کہ جس بندے کو نماز پڑھنے سے سکون نہیں ملتا, اس کو چاہیے کہ وہ نماز سکون کے ساتھ پڑھے. جس بندے کو نماز پڑھنے سے سکون نہیں ملتا, اس کو چاہیے کہ وہ نماز سکون کے ساتھ پڑھے. جیسی توجہ آپ کی میری نماز میں ہوگی, میری اور آپ کی نماز کا اثر میری اور آپ کی زندگی پر اسی قدر زیادہ ہوگا. یہ جو بات اللہ تعالیٰ نے کہی لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی بن جاؤ, یہ تقوی پیدا کرے گا یہ رمضان. میری اور آپ کی زندگی میں تقوی آئے گا رمضان کے بعد. شرط کیا ہے؟ روزہ ویسا بن جائے جو تقوی پر مبنی ہو, تو پھر یہ تقوی کی زیادتی کا سبب بنے گا, پڑھنے کا سبب بنے گا. میری اور آپ کی نماز قیام اللیل ویسا بن جائے جیسا نبی علیہ السلام کا تھا, واقعی معنوں میں میرا اور آپ کا رمضان بدل جائے گا. بھائیو, یہ دو اہم عبادتیں جو ماہ رمضان سے متعلق ہیں, قیام اللیل کی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید یہ فضیلت بھی بیان فرمائی. کہا من قام رمضان ایمانا واحتسابا, جو ماہ رمضان کا قیام کرے ایمان رکھتے ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے پاس اجر و ثواب کا یقین یا امید رکھتے ہوئے, غفر له ما تقدم من ذنبه, اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اگر قیام واقعی معنوں میں قیام بن جائے. حاضرین گرامی, ان دو عبادتوں کے بعد تیسری جو عبادت مجھ کو اور آپ کو اس مہینے کے اندر اہتمام کے ساتھ کرنی چاہیے, وہ ہے قرآن مجید سے میرا اور آپ کا تعلق, قرآن مجید سے میرا اور آپ کا تعلق. اور میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ ماہ رمضان بڑا اچھا موقع ہوتا ہے, جن کو قرآن سیکھنا نہیں آتا وہ لوگ قرآن سیکھ لیا کریں. اور انشاءاللہ کوشش ہے, میں نماز بعد اعلان کروں گا آپ کے سامنے کہ قرآن سیکھنے کے لیے کوئی ترتیب ہم بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں. آپ سے ہماری گزارش یہ ہے کہ قرآن سے اپنا تعلق پیدا کریں. یاد رکھیں ہر مسلمان کا قرآن سے تعلق ہونا چاہیے. اب آدمی کی اپنی صلاحیت کے مطابق اس کا تعلق ہوگا, لیکن تعلق ہونا چاہیے. ہمارے پاس ایک عجیب معاملہ ہے, قرآن سے تعلق کی بات آتی ہے تو لوگ سمجھتے ہیں یہ حافظ قرآن کا مسئلہ ہے. جو حافظ قرآن ہے اسے قرآن خوب یاد کرنا چاہیے, خوب پڑھنا چاہیے. یاد رکھو اسلام کہتا ہے جو مسلمان ہے اسے قرآن سے تعلق رکھنا چاہیے. الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ, ہم نے جنہیں کتاب عطا کی ہے وہ اس کتاب کی کما حقہ تلاوت کرتے ہیں, اور یہی لوگ اس پر ایمان رکھنے والے. جو ایمان والا ہوگا وہ قرآن سے تعلق رکھے گا, جس کا تعلق ایمان سے مضبوط ہوگا اس کا تعلق قرآن سے بھی مضبوط ہوگا. آپ نے نہیں سیکھا, آپ نے قرآن نہیں سیکھا, سیکھنے کی کوشش کریں. 50 سال عمر ہو گئی, سیکھنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کی زندگیوں کی یہ بہت بڑی بات ہے کہ ان میں سے کسی نے 40 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا, 50 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا, 60 سال 70 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا. لیکن اسلام قبول کرنے والے صحابہ کی ایک اکثریت ایسی تھی جن کو لکھنا اور پڑھنا نہیں آتا تھا, وہ قرآن دیکھ کر بھی نہیں پڑھ سکتے تھے, عبارت سامنے ہوتی تب بھی نہیں پڑھ سکتے تھے. لیکن اس کے باوجود ان صحابہ کی خصوصیت یہ ہے کہ ان صحابہ میں سے کوئی پورے قرآن کا حافظ بنا. دیکھ کر پڑھنا نہیں آتا لیکن اس کے باوجود پورے قرآن کا حافظ ہے, کوئی آدھے قرآن کا حافظ ہے, کوئی اور حصے کا حافظ ہے, کوئی اور کسی قدر حصے کا, اور کم از کم یہ ہے کہ کچھ صحابہ ایسے ہیں جو قرآن کے واجبی درجے کے حصے کے حافظ ہیں. اللہ کا فضل و کرم ہے, بحیثیت مسلمان کم از کم آپ کی زندگی میں سورہ فاتحہ اور اس کے ساتھ چند سورتیں تو آپ کو یاد ہی ہوں گی. اور میں یہ کہوں اگر کوئی ایسا بھی بھائی ہے ہمارے درمیان یا کوئی بھی ایسی بہن ہے ہمارے درمیان کہ جسے سورہ فاتحہ بھی ٹھیک سے یاد نہیں یا چھوٹی موٹی سورتیں بھی ٹھیک سے یاد نہیں, شرماؤ نہیں, گھبراؤ نہیں, پیچھے ہٹو نہیں, آگے بڑھ کر آؤ, آ کر سیکھو. اور جتنا قرآن تمہیں یاد ہے دیکھ کر اگر پڑھ نہیں سکتے ہو تو کم از کم زبانی اپنے طور پر پڑھنے کی کوشش کرو کہ اسلامی شریعت آپ کو مجھ کو یہ سکھاتی بتلاتی ہے کہ ایمان والا ہوگا تو اس کا رشتہ قرآن سے ضرور ہوگا. قدرے جتنی اس کی طاقت ہے
ضروری نہیں کہ ہر آدمی حافظ قرآن بن جائے، ضروری نہیں کہ ہر آدمی غیر معمولی طور پر قرآن سمجھنے والا بن جائے، لیکن یہ ہونا چاہیے کہ مسلمان کی حیثیت سے قرآن کے کچھ نہ کچھ حصے سے اس کا تعلق ہونا چاہیے، جس کو پڑھنے کا، جس کو سننے کا، جس کو سنانے کا وہ اہتمام کرے، یہ ہونا چاہیے۔ ماہ رمضان کی یہ تیسری اہم عبادت ہے جس کی طرف مجھ کو اور آپ کو توجہ دینی چاہیے۔ بھائیو، رمضان المبارک کے مہینے کی چوتھی عبادت کیا ہے؟ اس مہینے کے آخری جو عشرہ ہے، اس مہینے کے آخری عشرے میں بھرپور طریقے سے عبادت کرنا، 10 کی 10 راتوں میں عبادت کرنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ رمضان کے آخری عشرے میں پورے عشرے کی راتوں میں عبادت کی۔ اللہ کے نبی کی یہ صفت بیان کی کہ احیا لیلہ، جب اللہ کے نبی آخری عشرے میں داخل ہوتے تو اپنی پوری راتوں کو زندہ کرتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایقظ اہلہ، اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے کہ اٹھو، اٹھ کر عبادت کرو، کہ یہ سونے کے دن نہیں، یہ عبادت کے دن ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرو، آخری عشرہ پورا عبادت کرو۔ اور اگلی عبادت یہ ہے کہ آخری عشرے کی پوری عبادت کے ساتھ ساتھ لیلۃ القدر، شب قدر کی تلاش کرو، جو اس آخری عشرے کی 5 طاق راتوں میں، 21ویں رات، 23ویں رات، 25ویں رات، 27ویں رات اور 29ویں رات میں ہو سکتی ہیں، یعنی 20ویں روزے کے بعد، 22ویں روزے کے بعد، 24ویں روزے کے بعد، 26ویں روزے کے بعد اور 28ویں روزوں کے بعد والی جو رات آتی ہے، اس رات میں عبادت کرنے کی کوشش کرو کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس ایک رات کو بڑی فضیلت والی رات بنایا ہے۔ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، 1000 مہینے کی عبادت سے زیادہ بہتر ایک رات کی یہ عبادت ہے، اس کی تلاش کیا کرو۔ حاضرین گرامی، اس مہینے کی عبادتوں میں سے ایک اور اہم عبادت اعتکاف ہے، اعتکاف کرنے کی کوشش کرو۔ سبحان اللہ، میری اور آپ کی زندگی میں اعتکاف کی بڑی شدید ضرورت ہے۔ اعتکاف یقیناً ایک سنت ہے، اعتکاف یقیناً ایک سنت ہے، لیکن یہ کیسی سنت ہے؟ آپ ایک بات کا اندازہ لگائیں، ہماری اور آپ کی زندگی اس قدر زیادہ مشینی ہے، اس قدر زیادہ ہماری اور آپ کی زندگی مشینی ہو گئی ہے کہ صبح آنکھ کھلنے سے لے کر رات میں آنکھ لگنے تک ایک قسم کی مشین بنے ہوئے ہیں، حرکت حرکت حرکت، اس قدر زیادہ ہم اپنے ظاہر کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں کہ اپنے اندر جھانک کر دیکھنے کی فرصت مجھ کو اور آپ کو نہیں۔ آپ یقین کریں، ہمیں اپنے اندر جھانکنے کی ہمت نہیں، اور یقین مانیں اگر کبھی تنہا بیٹھ کر اگر ہم نے اپنے اندر جھانک کر دیکھ لیا، اپنے اعمال کو یاد کر لیا، اتنا اندھیرا اندر نظر آئے گا کہ دل گھبرا جائے گا۔ آپ اندازہ لگائیں، قیامت سے پہلے اللہ تبارک و تعالی قبر میں مجھ کو اور آپ کو تنہا رکھنے والے، میں اور آپ اپنی قبروں کے اندر تنہا رہیں گے، کوئی نہیں ہوگا، ہم ہوں گے، ہمارے اعمال ہوں گے، اور یہی اعمال یا تو میری اور آپ کی قبر کو بہت زیادہ روشن کرے گے یا میری اور آپ کی قبر کو بالکل تاریک کرے گے۔ اس تاریکی کو دیکھنے سے پہلے اچھا ہے کہ تنہا بیٹھ کر اعتکاف میں بیٹھ کر اپنے نفس کے اندھیرے کو دیکھ لیں، اس اندھیرے کو دور کر کے اندر وہ روشنی پیدا کریں جو روشنی میری اور آپ کی قبر کی روشنی بن جائے، جو روشنی میری اور آپ کی قبر میں اجالا لانے والی بن جائے۔ ایسی عبادت کرنے کی کوشش کریں۔ یقین مانیں بھائیو، ہم اور آپ ہمیشہ لوگوں کے درمیان رہتے ہیں، کبھی آپ تجربہ کرنا چاہتے ہیں تو دیکھ کر دیکھیے، اپنے آپ کو آزما کر، ایسی جگہ جہاں کوئی نہ ہو، کسی انسان کی آواز نہ سنائی دیتی ہو، کوئی انسان آپ کو آنکھوں کو دکھائی نہ دیتا ہو، آپ 4 سے 5 گھنٹے اپنے آپ کو روک کر دیکھ لیں، آپ کو پتا چل جائے گا قبر کی زندگی کیا ہے۔ یہاں آپ زندہ ہیں، واپس لوٹنے کا امکان ہے، بہت کچھ کرنے کا امکان ہے، لیکن اس بھری پوری دنیا میں صرف انسانوں سے دور ہو جائیں، کانوں میں انسانوں کی آواز نہ آئے، آنکھوں کو انسان نظر نہ آئے، ایسے کسی تنہا مقام پہ جا کر بیٹھ جائیں، سوچیں کہ اب کیا، اب اگر میں مر گیا تو میرا انجام کیا ہوگا، یاد آ جائے گا کہ قبر کی تنہائی کیا ہوتی ہے۔ اس موقع کو یاد کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے یہ موقع دیا ہے مجھ کو اور آپ کو کہ اعتکاف کی اس سنت کو یاد کر کے اعتکاف میں بیٹھ کر اپنے نفس کا محاسبہ کریں، کثرت سے استغفار کر کے اپنے لیے مغفرت کا پروانہ حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ حاضرین گرامی، اس مہینے کی عبادتوں میں سے ایک اہم عبادت اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا، خوب اللہ کی راہ میں خرچ کیا کرو۔ میں ایک بات ہمیشہ کہتا ہوں کہ جب بات اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی آتی ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ مالداروں سے کہا جا رہا ہے۔ نہیں، خرچ کرنے کا تعلق صرف مالداروں سے نہیں، وہ زکوٰۃ کا مال ہے جو مالداروں کو دینا ہے، لیکن اللہ کی راہ میں خرچ کرنا صرف زکوٰۃ نہیں، اور زکوٰۃ سے آگے بڑھ کر اپنے عام مال میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول صحابہ نے نقل کیا ہے کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس بالخیر، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
لوگوں میں سب سے زیادہ مال اللہ کی راہ میں سخاوت کرنے والے تھے. وَكَانَ أَجْوَدَ مَا يَكُونَ, اور سب سے زیادہ سخاوت اللہ کے نبی کب کرتے تھے؟ کہا جب رمضان میں جبرائیل علیہ السلام کو قرآن سناتے تھے تو اس موقع پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کیا کرتے تھے. آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کبھی اپنے پاس اتنا مال رکھا ہی نہیں کہ جس پہ زکوٰۃ واجب. اپنی زندگی میں آپ نے اپنے پاس اتنا مال رکھا نہیں کہ جس سے آپ کو زکوٰۃ دینی پڑی, پیسے کی شکل میں, دینار و درہم کی شکل میں, لیکن پھر بھی آپ اللہ کی راہ میں خوب خرچ کرتے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ماہ رمضان میں اللہ کے نبی جو خرچ کرتے تھے وہ زکوٰۃ نہیں تھی, وہ زکوٰۃ نہیں تھی, وہ عام صدقات و خیرات تھے. آپ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کی کوشش کیا کریں. حاضرین گرامی, ماہ رمضان میں اس کے علاوہ ایک بڑی ہی اہم عبادت ہے, اور اللہ تعالیٰ نے جس آدمی کو اس کی استطاعت دی ہو وہ عبادت ضرور انجام دے, وہ ہے ماہ رمضان میں عمرہ کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمرۃ فی رمضان تعدل حج, ماہ رمضان میں عمرہ کرنا ایک حج کے برابر ہے. اور دوسری روایت میں اللہ کے نبی نے کہا تعدل حجۃ معی, ماہ رمضان میں عمرہ کرنا میرے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے. سبحان اللہ, اللہ کے نبی کے ساتھ حج کرنے کا جو ثواب ہے وہ ثواب اس بندے کو ملے گا جو بندہ ماہ رمضان میں عمرہ کرے. لیکن ظاہر بات ہے کہ یہ اس آدمی کے لیے ہے جس کے پاس لوگوں کے حقوق ادا کرنے کے بعد, لوگوں کے اوپر جو لوگوں کا حق آپ پر ہے وہ سب ادا کرنے کے بعد, اور اپنے گھر بار کے اخراجات, ذمہ داریاں برداشت کرنے کے بعد, اگر آپ کے پاس اتنی دولت ہے کہ جس دولت سے آپ عمرے تک جا کر آ سکتے ہیں تب آپ کو یہ کرنا ہے, ورنہ آپ کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ ذمہ داریاں نبھائیں, آپ حقوق ادا کریں, آپ لوگوں سے متعلق جو آپ کے اوپر حقوق باقی ہیں ان کو ادا کرنے کی فکر کیا کریں. حاضرین گرامی, ماہ رمضان اس کے علاوہ کثرت سے استغفار کرنے کا مہینہ, کثرت سے استغفار کرنے کا مہینہ ہے. ماہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا پوچھی تھی کہ اللہ کے نبی شب قدر کی آپ نے بڑی فضیلت بیان کی ہے, اگر میں اسے پالوں تو کیا دعا کروں؟ اللہ کے نبی نے یہ بات دعا سکھائی کہ تم یہ دعا کرو, اللہم انک عفو, اے اللہ تعالیٰ تو بڑا معاف کرنے والا ہے, تحب العفو, تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے, فاعف عنی, اے اللہ تعالیٰ تو مجھے معاف فرما دے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی دعا ہے. یہ دعا رمضان کے مہینے میں بھی آپ کر سکتے ہیں, پورے مہینے میں بھی کر سکتے ہیں, یہ خاص طور پہ شب قدر میں سکھائی گئی دعا ہے, لیکن پورے مہینے کثرت سے استغفار کرتے رہیں. اور ایک بات آپ کو میں بتاؤں, عبادتوں میں توفیق ملنے کی اور نہ ملنے کی ایک بہت بڑی وجہ ہمارے اپنے گناہ ہوتے ہیں. آپ ایک بات یاد رکھنا, عبادتوں کی توفیق ملنا اور نہ ملنا اس کی ایک بہت بڑی وجہ میرے اور آپ کے گناہ ہوتے ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بندہ اپنے گناہوں کی وجہ سے عبادت کی توفیق سے محروم کر دیا جاتا ہے. عبادت اس کے سامنے ہے لیکن عبادت میں دل نہیں لگتا, عبادت اس کے سامنے ہے لیکن عبادت کے وقت ہی مصروفیات آتی ہیں, عبادت اس کے سامنے ہے لیکن آدمی کی طبیعت تھکان کا شکار ہو جاتی ہے. عبادت کی توفیق نہ ملنے کا تعلق میرے اور آپ کے گناہوں سے بڑا گہرا ہے, اور اسی لیے کثرت سے استغفار کرو, کثرت سے توبہ کرو, کثرت سے معافی طلب کرو, اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑاؤ, اس لیے کہ جس قدر زیادہ تم استغفار کرو گے اسی قدر زیادہ تمہارے گناہ بھی معاف ہوں گے, اسی قدر زیادہ نیکیوں کی توفیق بھی تم کو اور مجھ کو ملتی چلی جائے گی. حاضرین گرامی, ان کے علاوہ ماہ رمضان میں جو روز مرہ کی معمول کی عبادتیں, فرض نمازوں کی پابندی اپنے باجماعت, اور ان کے ساتھ سنن اور نوافل کا اہتمام جو زندگی بھر کرتے ہیں ماہ رمضان میں بھی کرتے رہنا چاہیے. یہ بڑا غلط معاملہ بسا اوقات ہوتا ہے, ماہ رمضان میں رمضانی عبادتیں ہو جاتی ہیں لیکن روز مرہ کے جو فرائض ہیں وہ ہم سے ضائع ہو جاتے ہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. میں ایک بات آپ کو بتاؤں, نبی علیہ السلام نے جہاں یہ بتایا کہ پوری رات کا قیام, یعنی امام کے ساتھ اگر کوئی تراوی پڑھ لیتا ہے تو پوری رات عبادت کرنے کا ثواب اسے لکھا جاتا ہے, یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عشاء اور نماز فجر کے بارے میں بھی کہی ہے کہ جو بندہ نماز عشاء اور نماز فجر امام کے ساتھ پڑھ لیتا ہے اس بندے کو بھی پوری رات عبادت کرنے کا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ دیتے ہیں. اس لیے بھائیو, ان تمام عبادتوں کی حفاظت کرو. اور آخری بات اس سلسلے میں جو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ
کہ دین کی ہر وہ بات، دین کی ہر وہ نیکی جو آپ کر سکتے ہیں تلاش کر کر کے کرو. یہ جو میں نے گنائی یہ اہم ہیں جو اللہ کے نبی کرتے تھے یا جن کے کرنے کا تذکرہ ملتا ہے. اس سے ہٹ کر بھی کثرت سے عبادتیں کرو، جو نیکی کرنے کا موقع ملتا ہے وہ نیکی کرو. فائدہ کیا ہوگا؟ یہ نیکیاں بالآخر میرے اور آپ کے ذخیرے میں اکٹھا ہوں گی، مجھ کو اور آپ کو جنت کے قریب لے جائیں گی اور جہنم سے دور لے جائیں گی. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو صحیح معنوں میں ماہ رمضان کی برکتوں سے مالا مال فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کی تمام نیکیوں کو انجام دینے والا مسلمان بنائے. اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں میں کیفیت نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو ایسی عبادت نصیب فرمائے جو عبادت میرے اور آپ کے رمضان کو مبارک بنا دے، بابرکت بنا دے، اور میرے اور آپ کے رمضان کو اللہ کے پاس مغفرت کا سامان بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.